का रमजान भेजने का हरगिज़ कोई मकसद नहीं था। मकसद ये था कि मुत्तकी बन जाओ। आज का दिन शव्वाल का पहला दिन है और रमजान गुजरने के ठीक एक दिन के बाद कल रमजान ही में उसका असर देखने को मिलता है। ऐ मुसलमानों, आपके साथ हालात लगे हुए हैं और दुनिया कभी ऊपर जाएगा, कभी नीचे जाएगा। जब तक तू हमें दुनिया में जिंदा रख तो ईमान इस्लाम पर, और जब मौत दे तो ईमान इस्लाम पर। जितने ईमान वाले दुनिया से जा चुके हैं सबों की मग़फ़िरत फरमा दे, सबों को क़ुर्बत पर बैठे सुकून अता फरमा दे। जिन लोगों ने हमसे दुआ सेहत के लिए कहा है उन्हें सेहत कुल्ली अता फरमा दे, शिफ़ा कामिला अता फरमा दे। जनाब इत्तिफ़ाक़ से बीमार चल रहे हैं उन्हें भी शिफ़ा कामिला आजिल दाइमा वसहबी अजमईन रहमतिक या अरहमर राहिमीन। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हो? सबसे पहले तो ईद की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईद मुबारक दोस्तों। तो आज हम आए हुए हैं कचहरी फील्ड में। आप देख सकते हो जो हर साल जो हम लोग वीडियो बनाते हैं कचहरी फील्ड मैदान का, देख सकते हैं कि ईद की नमाज़ की तैयारी हो चुकी है। और देख लीजिए जितना जनमाज सब बिछना चादर बिछना था वो सब बिछ चुका, और बाकी लोग अभी आना रेडी हो चुके हैं। जितने भी देख लीजिए, जितने भी हमारे मोमिन मुस्लिम भाई हैं सभी लोग आ रहे हैं ईद की नमाज़ के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो ईद की तैयारी हो चुकी है, नमाज के लिए है ना, चादर वगैरह सब कुछ बिछ चुका है। और देख लीजिए पब्लिक धीरे धीरे अभी आना स्टार्ट हुई है, तब आगे हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे ईद की नमाज़ हो रही है कचहरी मैदान में, और ये है कचहरी मैदान का ग्राउंड। आप देख सकते हो हाजीपुर वैशाली बिहार में। और ये देख लीजिए प्रशासन भी है मुस्तैद, प्रशासन भी अलर्ट पे है, और किसी तरह का कोई भी ऐसा बात ना हो और आपसी भाईचारे के साथ ईद की नमाज़ हो, इसके लिए सभी लोग काम कर रहे हैं अपना प्रशासन। और हमारे पास देख सकते हैं हमारे जितने भी है ना इंतजामिया कमेटी के अनवरपुर के लोग आए हुए हैं। और देख लीजिए जितने भी ईद की नमाज़ के लिए लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और धीरे धीरे आना स्टार्ट हो गए हैं। देख लीजिए पब्लिक इसी तरफ से अभी आ रही है कचहरी मैदान में। यह है अक्षावट राय स्टेडियम हाजीपुर वैशाली बिहार का। आप मैदान देख सकते हैं, मैदान कितना काफ़ी बड़ा है और इसमें कितना पब्लिक अभी आ रही है ईद की नमाज़ में, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस ब्लॉग में दिखाऊंगा। मेरे साथ बने रहिए। और मेरे चैनल का नाम है अनवर ऑफिशियल ब्लॉग। जिसने भी दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले है ना सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देख लीजिए यहाँ पे धीरे धीरे अभी पब्लिक इकट्ठा होना चालू हो चुकी है ईद की नमाज़ के लिए। आप यहाँ पे देख रहे हैं पहले 4 लोग, 4 से 8, 8 से 10, अब धीरे धीरे ये तादाद बढ़ते ही जाएगा धीरे धीरे। और हमारे रिजवी भाई भी आ चुके हैं एकदम कमांडो रूप से। ये मसूमाऊ जान है, एक्स रिटायर्ड दरोगा, अनवरपुर हाजीपुर वैशाली। हमारे समीम अंकल हैं सामने, आप देख सकते हो, और तबरेज़ भाई भी है। और ईद के कमेटी के देखते हैं कि कैसे यहाँ पे इंतज़ाम होगा। सारे इंतज़ाम को ये लोग बढ़िया तरीके से निभाते भी है अनवरपुर के कमेटी से। लेट हो गए क्या? नहीं। एक्स मुखिया है ना ताहिर मुखिया साहब भी आ चुके हैं। ये बगल में है।
اور پارکنگ کے لیے یہاں پہ جگہ بنائی گئی ہے. آئیے ہمارے فیض صاحب ہیں انور پور حاجی پور کے. یہ بڑے بابو ہیں صدر اسپتال حاجی پور کے. ابھی ہے نا شاید ان کا پوسٹنگ چینج ہوا ہے, آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ. شکریہ. عید کی نماز کے لیے لوگ دھیرے دھیرے پڑھنے لگے ہیں. آج ہے عید کا تہوار, اور عید مسلم تہواروں کا یہ 30 دن کے روزے کے بعد آتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہو دوستو کہ ہم لوگ آ چکے ہیں کچہری میدان میں. کچہری میدان میں کس طریقے سے انتظام کیا گیا ہے نماز کا, اور یہاں پہ کمیٹی کس طریقے سے دیکھ ریکھ کر رہی ہے, آپ دکھا رہے ہیں ہم آپ کو حاجی پور کے ویشالی بہار سے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کچہری میدان ہے, اکچھے ٹرائی اسٹیڈیم جسے کہتے ہیں. اور یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں دوستوں کہ عید کی نماز کے لیے کافی لوگ اکٹھا ہو چکے ہیں ہمارے عید کی نماز کے لیے. اور یہاں پہ سارا طریقے سے انتظام کیا گیا ہے عید کی نماز کے لیے. اور دیکھ لیجئے جتنے بھی نمازی لوگ ہیں آنا اسٹارٹ ہو چکے ہیں. ابھی دھیرے دھیرے پانی بڑھا ہے. الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. نماز کے لیے صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد, درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت. نماز نہیں پڑھے گے بھائی, نماز نہیں پڑھے. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما رب زدنا علما رب زدنا علما. میرے واجب الاحترام قابل قدر بزرگوں, نوجوان ساتھیوں اور عزیز بچوں, آج کا دن عید الفطر کا دن ہے. ہم سبوں کے لیے خوشی کا دن ہے, اور یہ خوشی ہماری طرف سے نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہے. اور آج کا دن جو ہم خوشی مناتے ہیں اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ خوشی ہم اس لیے مناتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عبادت کی تکمیل کی بنا پر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں آج کا دن عطا فرمایا ہے کہ تم نے عبادت کی تکمیل کی ہے, تم نے روزے رکھے ہیں ہمارے نام پر, تم نے تراویح کی نماز ادا کی ہے, تمہارے روزے بھی مکمل ہو گئے اور تم نے تراویح کی نماز بھی مکمل ادا کی ہے. اس لیے میری طرف سے تمہارے لیے آج کا دن خوشی کا دن ہے. اگر آپ غور سے دیکھیں تو آج کا دن نہ کسی کی پیدائش کا دن ہے کہ جس کو ہم پیدائش کے طور پر مناتے ہوں, یا پھر نہ کوئی ہجرت کا دن ہے کہ جس کو ہم ہجرت کی وجہ سے ہم آج کا دن خوشی کا دن مناتے ہوں. نہ آج کا دن کسی پریشانی سے نجات کا دن ہے کہ جس کی بنا پر آج ہم خوشی مناتے ہوں, بلکہ عبادت کی تکمیل کی بنا پر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں آج کا دن خوشی منانے کا حکم دیا ہے, اس لیے ہم خوشی مناتے ہیں. اسی طرح سے جب عید الاضحیٰ کا دن
دن ہوتا ہے اس دن بھی ہم خوشی مناتے ہیں، اس میں بھی نہ کسی کی پیدائش ہے نہ کسی اہم واقعے سے اس کا تعلق ہے، بلکہ ابھی آپ دیکھیں تو 9 ذی الحجہ کو جو حجاج کرام حج کے لیے تشریف لے کر جاتے ہیں، رکن حج ادا کرتے ہیں، یعنی وہاں اس لیے اللہ پر ہو کر تم خوشی مناؤ، اس لیے ہم خوشی مناتے ہیں۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، اوروں کی صفائی کرتے ہیں، محلے کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، خوشی کی بنیاد پر کرتے ہیں، لیکن عید کے معنی خوشی کے نہیں ہیں، عید کے معنی ہے لوٹنے کے، اس لیے کہ ہر سال یہ دن ہمارے پاس لوٹ کر آتی ہے، ہم اس دن میں بار بار خوشی مناتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم یہ تمنا کریں ہر سال اور ہمیشہ یہ آرزو کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی میں یہ دن بار بار لائے اور بار بار ہم خوشیاں منائیں۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، قدیم زمانے سے ایک دستور چلا آ رہا ہے کہ لوگ سال بھر میں کچھ دنوں کو خوشیاں منانے کے تہوار کے طور پر خاص کر رکھا تھا، وہ سلسلہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے کر گئے تو دیکھا کہ لوگ وہاں پر خوشیاں منا رہے ہیں، یعنی ان کے تہوار کا دن ہے۔ آقا مدنی تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں سے خطاب کر کے فرمایا، ان لکل قوم عیدا وہذا عیدنا، کہ اے لوگوں، ہر قوم کے لیے کچھ نہ کچھ دن خوشی کا مقرر ہے، تمہارے لیے آج کا دن خوشی کا دن ہے، لیکن آپ دیکھیں گے آپ کی خوشی میں، ان کی خوشی میں، ان کے عید میں، آپ کے عید میں، آپ کے تہوار میں، ان کے تہوار میں فرق نظر آئے گا۔ ہمارے یہاں خوشی کا دن بھی ہے، سادگی کے ساتھ ہے، تواضع کے ساتھ ہے، انکساری کے ساتھ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم نے نئے لباس نہیں پہنا تو ہمارے عید نہیں ہوگی، بالکل ہمارے عید ہوگی۔ میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، خوشی کا دن ہے، خوشی کے دن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر ناجائز کو جائز قرار دیا جائے، ہر حرام کو حلال قرار دیا جائے۔ آقا مدنی تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمارے لیے پیغام نہیں ہے، صحابہ کرام کی طرف سے یہ پیغام نہیں ہے۔ فرمایا ان لکل قوم عیدا وہذا عیدنا، کہ ہر قوم کے لیے خوشی کا دن ہوتا ہے، آج تمہارے لیے خوشی کا دن ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے یہاں جو خوشی کا دن ہوتا ہے اس میں ایک الگ قسم کی خوشی ہوتی ہے، بلا شبہ دیگر اقوام بھی خوشیاں مناتی ہے، نئے کپڑے پہنتے ہیں، لیکن فخر و مباحث ساتھ میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ناچ اور گانے ساتھ میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ڈھول اور بازے ساتھ میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں ڈھول بازے کی گنجائش نہیں ہے، ہمارے یہاں فخر و مباحث کی گنجائش نہیں ہے، ہمارے یہاں شراب اور کباب کی گنجائش نہیں ہے۔ اگر ہم ہزار نہیں لاکھوں روپے کے کپڑے اگر ہم پہن لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی فخر و مباحث کی، غرور اور گھمنڈ کی، تکبر کی گنجائش نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اے لوگوں ہم نے شیروانی پہن رکھی ہے، آؤ ہمارے شیروانی کو دیکھو، اے لوگوں آؤ ہمارے لباس کو دیکھو، اے لوگوں آؤ ہمارے جوتے اور چپل کو دیکھو، اے لوگوں آؤ ہمارے کوٹ کو دیکھو، ہمارے سلائی کو دیکھو، ہمارے کپڑے کے کشیدے کو دیکھو، ہمارے گھر کو دیکھو، ہمارے گاڑی کو دیکھو، ہمارے گھڑی کو دیکھو۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر شخص جب گھر سے نکلتا ہے وہی کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جب راستے میں چلتا ہے، عیدگاہ کی طرف نکلتا ہے تو پھر یہی بات کو دہراتا ہے اللہ اکبر۔ کپڑے ہزاروں نہیں لاکھوں روپے کے پہن رکھتے ہیں، لیکن اپنے کپڑے کی طرف دھیان
ध्यान नहीं है, बल्कि एक अल्लाह की तरफ ध्यान है जिसने पैदा किया है सारी कायनात को, जिसने पैदा किया है जमीन और आसमान को, जो हमारा भी रब है, जो मुसलमानों का भी रब है, जो हिंदुओं का भी रब है, जो काफिरों का भी रब है, जो ईसाइयों का भी रब है, जो यहूदियों का भी रब है, सारी कायनात का रब है। उसकी बड़ाई बयान की जा रही है, अपनी बड़ाई नहीं, अपने खानदान की बड़ाई नहीं, अपने कुंबे की बड़ाई नहीं, अपने उस्ताद की बड़ाई नहीं, अपने वालिदैन की बड़ाई नहीं, मिनिस्टर की बड़ाई नहीं, अल्लाह की बड़ाई बयान करता है। वो कहता है अल्लाह अकबर, हम में कुछ नहीं, हमारे वहाँ भी कुछ नहीं, जमीन आसमान भी कुछ नहीं, सारी बड़ाई तेरे लिए है, सारी तारीफें तेरे लिए है। वही कहता है अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ऐ अल्लाह तेरे लिए हो गया है। वही कहता है और जब ईदगाह में आता है यही जज्बे को लेकर आता है, इसी जज्बे से सरशार होता है, ईद उल फितर की नमाज अदा करता है, वो दुनिया वालों को पैगाम देता है, वो पैगाम है ऐ लोगों हम आवाज लोग नहीं है, ऐ लोगों हम बेवफा लोग नहीं है, हम बावफा लोग हैं, हम खुशी में भी अपने तवाज़ुन को हम समझ में रखते हैं। वो अपने रास्ते पे सेवा करते हैं, हमारे आने से किसी को तकलीफ होगी, हमारे जाने से किसी को तकलीफ होगी, मसला हजारों नहीं बल्कि लाखों का होगा। तो इसके लिए ईदगाह में आता है वो, फिर उसके बाद जब ईदगाह में आता है तो फिर यही कहता है अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह हम तो शुक्र अदा करते हैं, हम बच्चों की से खेल नहीं करते हैं, हम ईद उल फितर की नमाज पढ़ने के लिए आए हैं, हम दो गाना नमाज अदा करते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और जब नमाज खड़ी होती है तो फिर वही बात सामने आती है, वो कहता है अल्लाह अकबर, रुकू में जाता है तो कहता है अल्लाह अकबर, और जब सजदे में जाता है तो वो कहता है अल्लाह अकबर, अल्लाह की बड़ाई को बयान करता है। मेरे भाइयों और बुजुर्गों और दोस्तों, जब ईद उल फितर की रात होती है तो आसमानों पर इस रात का नाम लैलतुल जायज़ा से लिया जाता है। ईदगाह में कोई नमाज नहीं है, ईदगाह में नमाज ना पढ़ा करें। जब ईद उल फितर की रात होती है तो ईद उल फितर की रात का नाम आसमानों पर लैलतुल जायज़ा से लिया जाता है। जब ईद उल फितर की सुबह होती है तो जब ईद उल फितर की सुबह होती है तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से अल्लाह तबारक व तआला अपने फरिश्तों को भेजते हैं, उसकी गलियों और नुक्कड़ों पर खड़े हो जाते हैं और खड़े होकर ये सदा लगाते हैं, वो फरिश्ते सदा लगाते हैं जिसको इंसान और जिन्नात के अलावा सभी सुनते हैं। वो कहते हैं चलो उस बारगाह की तरफ जो बहुत रहीम व करीम है, जो गुनाहों को माफ फरमाने वाला है। रब कायनात फरिश्तों से फरमाते हैं ऐ फरिश्तों बताओ उस मजदूर का क्या, उस मजदूर की क्या मजदूरी होनी चाहिए, उसका बदला क्या होना चाहिए, अपना काम पूरा कर दिखाया हो। तो फरिश्ते अर्ज करते हैं ऐ माँ उसका बदला यही है कि उसको पूरी की पूरी मजदूरी दे दी जाए। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को गवाह बनाते हैं, वो कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि हे फरिश्तों तुमको मैं गवाह बनाता हूँ, तुम गवाह हो, मैंने उसकी मजदूरी पूरी की पूरी। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं तो मेरे जात की कसम, मेरे जलाल की कसम कि मैं जब तक तुम मेरा ख्याल रखोगे मैं तुम्हारे लफ्ज़ों को माफ फरमाता रहूंगा, मैं तुम्हारे लफ्ज़ों को माफ फरमाता रहूंगा और मैं तुम्हें मुजरिमों के सामने रुस्वा और फजीहत नहीं करूंगा, मैं तुम्हें मुजरिमों के सामने रुस्वा और फजीहत नहीं करूंगा। मेरे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से यह ऐलान होता है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारे लिए खुशी का दिन है, बदले का दिन है। मेरे भाइयों बुजुर्गों और दोस्तों, अभी रमजान खत्म हुआ है, रमजान खत्म हुआ है। रमजान का मकसद ये था कि लअल्लकुम तत्तकून, कि तुम मुत्तकी बन जाओ। ये मतलब ये मकसद बिल्कुल भी नहीं था कि रमजान में मुत्तकी बन जाना और रमजान गुजरने के बाद मुत्तकी बन जाना, आवाश बन जाना, बेनमाजी हो जाना, रमजान के बाद कुरान पाक की तिलावत न करना, रमजान के बाद नफल नमाजें न पढ़ना, रमजान के बाद खैर खैरात नहीं करना। अल्लाह तबारक व तआला का रमजान भेजने का हरगिज़ मकसद नहीं था। मकसद ये था कि मुत्तकी बन जाओ। आज के दिन
आज का दिन शव्वाल का पहला दिन है और रमजान गुजरने के ठीक एक दिन के बाद बल्कि रमजान ही में उसका असर देखने को मिलता है। ऐ मुसलमानों, आपके साथ हालात लगे हुए हैं और दुनिया जानती है, आप भी जानते हैं, आपको लोगों को खुश करने लगे हैं, लेकिन अल्लाह को खुश कौन करेगा? हम लोगों के लिए इससे ज्यादा बदनसीबी की क्या बात होगी? क्या रमजान आज गुजरा है, उसके कल होकर हम नमाज छोड़ते हैं, उसके कल होकर सबका खैरात करना छोड़ते हैं, उसके कल होकर हम दावत करना छोड़ते हैं, अगर हमने हिस्सा लिया था रमजान में, वो सब कुछ करना छोड़ देते हैं। हम मानते हैं कि आपके साथ हालात लगे हुए हैं, दुनिया के साथ हालात लगे हुए हैं, दुनिया परेशान है, दुनिया जुल्म की तरफ, जबर की तरफ, इस्तिबदाद की तरफ बढ़ रहा है। हर तरफ बेसुकूनी ही बेसुकूनी है, हर तरफ बेचैनी है, बम गिर रहे हैं और लोग मुल्क बहुत सारे जंगलों से चुलक रहे हैं और मासूम बच्चों का खून हो रहा है, कत्लेआम हो रहा है। मेरे भाइयों दोस्तों, हम सबों को दुनिया में अमन के लिए, आस्ती के लिए और हर से सुकून के लिए आफियत के लिए दुआ करनी है। एक तो दुनिया के साथ हालात है और फिर इस हिंदुस्तान के साथ हालात लगे हुए कि पता नहीं कि किन लोगों की नजर लग गई इस हिंदुस्तान में, जिस हिंदुस्तान में सैकड़ों नहीं हजारों साल से हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, भाई भाई कर लोग रहते थे। मुसलमानों, आपके हालात भी अच्छे नहीं हैं, हालात का शिकवा करते हैं, लेकिन हालात को बेहतर बनाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जो पैगाम कुरान के जरिए से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के जरिए से हमें पैगाम दिया है, उन पैगाम को हम ठुकराते हुए नजर आते हैं। ऐ लोगों, झूठ हमारे अंदर दाखिल है, ऐ लोगों मक्कारियां हम करते हैं, ऐ लोगों लोगों का पड़ोसों का ख्याल हम नहीं करते हैं, ऐ लोगों हम मुसलमान होने के बावजूद अल्लाह उसके रसूल के फरमान को ठुकरा देते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारे ऊपर अजाब नाजिल नहीं होगा तो फिर क्या होगा? अल्लाह ने वाज़ेह तौर पर फरमाया कुरान पाक के अंदर, क्या फरमाया कि ज़हरल फ़साद फिल बर्र वल बहर बिमा कसबत ऐदिन नास। ये जो हालात तुम्हारे साथ लगे हुए हैं, उनका रोना तुम लोगों के पास इंसाफ की भीख मांगने के लिए जाते हो, लेकिन तुम्हें इंसाफ नहीं मिलता है। जब तुम इंसाफ की भीख मांगने के लिए दूसरों के पास जाते हो, इंसाफ नहीं मिलता है। कैसे इंसाफ मिलेगा जब तुम लोगों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम अपने भाई बहन के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम अपने माँ बाप के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम अपने पड़ोस के लोगों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम मुसलमानों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम गैर मुस्लिमों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम हिंदुओं के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, जब तुम गैरों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, बच्चों के साथ इंसाफ नहीं कर सकते हो, तो बुजुर्गों तो बताइए कि आपके साथ कैसे इंसाफ किया जाएगा? आप ये समझते हैं कि हुकूमत के लोग हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं, आपने जो जुल्म कर रखा है उसका हिसाब कौन देगा? आप ये समझते हैं कि इंसाफ करना हुकूमत के करने हैं वो इंसाफ करेंगे, जो जिनके हाथ में कलम की ताकत है वो इंसाफ करेंगे, लेकिन आप जब करते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपके हालात बेहतर हो जाएं, आप चाहते हैं कि आपको इज्जत की निगाह से देखें, तो अल्लाह तबारक व तआला के बनाए हुए कानून पर अमल करना होगा। अगर हम उनके कानून को ठुकरा देंगे, हमारे पास पैसे जितने हों, हमारे पास शोहरत जितने हों, अल्लाह तबारक व तआला हमारे ऊपर ऐसा निज़ाम करेगा, सब कुछ होने के बावजूद बेसुकूनी ही सुकून नाम की कोई चीज होगी, और किसी को मुसल्लत कर देगा। इसलिए बुजुर्गों और दोस्तों, ये मुल्क हमारा है, ये देश हमारा है, इस तरीके से ये मुल्क हमारा है, देश हमारा है, इससे मोहब्बत होनी चाहिए, जर्रे से हमको मोहब्बत होनी चाहिए। मैं अमूमी सतह पर एक बात कहता हूँ, चाहे मुसलमान हो या हिंदू हो, देश को नफरत की जरूरत नहीं है, बल्कि मोहब्बत की जरूरत है, प्यार की जरूरत है, एक दूसरे के काम आने की जरूरत है। अगर एक दूसरे के काम नहीं आते हैं तो इसका मतलब ये है कि हमको इस मुल्क से मोहब्बत नहीं है, इस मुल्क से हमको नफरत है, और नफरत की आग में हम इस मुल्क को झोंक रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरे मुसलमान भाइयों, मैं आपसे कहता हूँ, लोग क्या करते हैं उन चीजों को ना देखे,
مدنی تاجدار مدینہ احمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا ہے، پڑوسوں کے ساتھ پڑوسوں کے حقوق کیا ہے، ان کو آپ استعمال میں لائیے، ماں باپ کے حقوق کیا ہے ان کو استعمال میں لائیے، کیسے رہنا چاہیے ان کو استعمال میں لائیے۔ اگر کوئی غریب ہے، مسلمان ہے، ہندو ہے، کوئی غریب ہے اور وہ علاج کو ترس رہا ہے، وہ ہاسپٹل جانے کو ترس رہا ہے، آپ ان کا علاج کرائیے۔ وہ آپ سے نفرت کرتا ہے لیکن آپ ان سے نفرت نہیں کریں گے۔ اگر کو پیسوں کی ضرورت ہے، زکوٰۃ نہیں دے سکتے تو جب خاص سے اس کی اعانت کیجیے، اس کی مدد کیجیے، حالات کو کر سکتے ہیں۔ آج عید الفطر کا دن ہے، اپنے غیر مسلم بھائیوں کو اپنے عید میں شریک کیجیے، شریعت کے منافی نہیں ہے۔ آپ ان کے دکھ ان کو خوشی میں چاہیے، اپنی خوشی میں ان کو شریک کیجیے۔ ہم سب کے لیے ان سب باتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میں حاجی پور کے لوگ، حاجی پور کے باشندوں سے کہنا چاہتا ہوں، اس ملک میں مقدر نہ ہونے دیجیے۔ اس ملک سے محبت کا تقاضا ہے، احترام کیا جائے، اس کی عزت کی جائے، اس کی قدر کی جائے۔ اے انسان شریف احتجاج کرتا ہے، وہ پروٹیسٹ کرتا ہے، مارا ہے، مگر اس سے جتنا جو کچھ بھی ہو سکتا ہے وہ آپ کے سر کے اوپر منڈلائے گا، کبھی اوپر جائے گا، کبھی نیچے جائے گا۔ کہ ہمارے جنس کو مارا ہے، ایک کوے کو اگر مارتے ہیں، 1000 کوے آپ سر پر کے لیے وہ چھٹپٹاتا رہتا ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتا ہے کہ اس نے ہمارے ساتھ، اس لیے انسان ہونے کے ناطے یہ پیغام ہم سبوں کو لینا چاہیے اور کرنا چاہیے کہ کسی کوئی انسان تکلیف میں مبتلا ہے تو اس کی تکلیف میں کام آ جائے۔ آپ آقا مدنی تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے بہتر انسان وہ ہے کہ کا کام کرے، لوگوں کے کام آ جائے، لوگوں کا مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اگر ہم لوگوں کے کام نہیں آتے ہیں، کسی کی مصیبت، کوئی بیمار ہے اس کو ہاسپٹل پہنچانے کی ضرورت ہے، اس وقت میں بھی اگر ہم بھید بھاؤ کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر انسانیت نہیں ہے۔ بظاہر ہم انسان دکھتے ہیں مگر ہم انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا اپنے حالات کو بہتر بنائے، ملک کے حالات کو ہمارے لیے بہتر بنائے۔ اسی چند باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ نماز کے طریقے کا اعلان کیا جا رہا ہے، بغور سماعت کرنا۔ عید الفطر کی نماز ادا کی جائے گی 6 زائد تکبیروں کے ساتھ۔ امام اللہ اکبر کہے گا اور ہاتھ کو ناک کے نیچے باندھ دے گا، سنا پڑے گا۔ سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے پھر 3 اللہ اکبر، الحمد لله رب العالمين۔
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن فيها ولا يغني من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا وشفيعنا واغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله أهل العالمين تو ہی مالک ہے تو ہی رازق ہے تو ہی خالق ہے اے مولا کریم تو ہی مطلوب ہے تو ہی مقصود ہے تو ہی مطلوب ہے اے اللہ ہم عاجز ہیں ناتواں ہیں مجرم ہیں گنہگار ہیں قصوروار ہیں
اے اللہ ہم سبوں کو گناہوں کو خطاؤں کو قصوروں کو معاف فرما دے اے اللہ ہم سبوں پر رحمت کا کرم کا عافیت کا سہولت کا فضل کا احسان کا معاف فرما دے اے الہ العالمین تو نے رمضان کے روزے رکھنے والوں اور تراویح کی نماز پڑھنے والوں کے لیے مغفرت کا اعلان فرمایا ہے اے الہ العالمین ہم اس لائق نہیں ہیں کہ تو مولا کریم تجھ سے اپنے روزوں کے اور تراویح کا ثواب مانگیں بدلہ مانگیں لیکن مولا کریم ہم تیرے صفت رحمت پر نظر رکھے ہوئے ہیں مولا کریم تو نے بڑے بڑے گناہگاروں کو معاف کر دیا ہے ہم سبوں کو بھی معاف فرما دے اے الہ العالمین ہم تجھ سے درخواست کرتے ہیں مولا کریم جس طرح سے آج تو نے ہمارے گناہ پر پردہ ڈال کر رکھا ہے قیامت کے دن بھی تو پردہ ڈال دینا ستارے کا معاملہ فرما دینا مولا کریم لوگ کے سامنے ہمیں رسوا نہ کرنا اے الہ العالمین ہم تجھ سے تیرے رحمت کی بھیک مانگتے اے الہ العالمین جب تک تو ہمیں دنیا میں زندہ رکھ تو ایمان اسلام پر اور جب موت دے تو ایمان اسلام پر اے الہ العالمین جتنے ایمان والے دنیا سے جا چکے گے سبوں کی مغفرت فرما دے وہ کروٹ بیٹھے سکون عطا فرما دے اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعا صحت کے لیے کہا ہے انہیں صحت کلی عطا فرما دے شفا کاملہ عطا فرما دے جناب اتفاق سے بیمار چل رہے ہیں انہیں بھی شفا کاملہ عاجل دائم مستقبل عطا فرما دے اے اللہ العالمین اس ملک کے حالات کو بہتر سے بہتر بنا دے مولا کریم ہندو مسلمان میں آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما دے مولا کریم نفرت کا خاتمہ فرما دے اے اللہ العالمین ہم لوگوں کو ایک دوسرے کے کام آنے کی توفیق عطا فرما دے اس ملک سے محبت کرنے والا بنا دے اے اللہ العالمین جو دعائیں خیر کے رائے سے مانگنے سے رہ گئی وہ سب ہمیں عطا فرما دے مولا کریم ہمارے دعا کو تو اپنے فضل و کرم سے اور تو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ فعل قبول و منظور فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. پانچ منٹ رک جائے خطبہ ہوگا خطبے کے بعد آپ تشریف لے جائیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. وقال الله تبارك وتعالى
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم.